हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर कटे हैं हाथ मगर हौसले निढाल नहीं। हुसैन वाले लुटाते हैं जितना एक दिन में, किसी यजीदी खजाने में उतना माल नहीं। हुसैन वाले लुटाते हैं जितना एक दिन में, किसी यजीदी खजाने में उतना माल नहीं। शकील भाई, लोगों ने सोचा था कि हिंदुस्तान से 1000 और 500 के नोट बनकर दिए जाएंगे तो हिंदुस्तान में जलसे नहीं होंगे, मशायरे नहीं होंगे, कॉन्फ्रेंसें नहीं होंगी। जब लोगों की शोहरतों का परचम दिल्ली के पार्लियामेंट पे लहराया था, जब लोग लखनऊ के विधानसभा पर बैठे थे, तो लोगों ने बहुत सारे ख्वाब देखे थे। मगर ऐ हुसैनियों, जमाने को बता दो, जमाने वालों से कह दो जमाना लेके चलते हैं। बहुत देर के बाद मूड बनाए, न जाने देना। जमाने वालों से कह दो जमाना लेके चलते हैं, है जो भी कादरी कुत्ते वो खाना लेके चलते हैं। जमाने वालों से कह दो जमाना लेके चलते हैं, है जो भी कादरी कुत्ते वो खाना लेके चलते हैं। उसे तो गर्दिशे दौरा परेशान कर नहीं सकती, मियाँ जो गोश्त के लंगर का दाना लेके चलते हैं। उसे तो गर्दिशे दौरा परेशान कर नहीं सकती, मियाँ जो गौस के लंगर का दाना लेकर चलते हैं। ये आज आए हैं, हमें आंखें दिखा रहे हैं, इनको नहीं मालूम चाहने वालों का ईमान बने बैठे हैं, अपने आशिक की वो पहचान बने बैठे हैं। हिंद वालों, मेरे ख्वाजा की करामत देखो, 800 साल से सुल्तान बने बैठे हैं। हिंद वालों, मेरे ख्वाजा की करामत देखो, 800 साल से सुल्तान बने बैठे हैं। रात आइए, आपकी समातों की राजधानी पर सिक्का राइजुल वक्त की तरह असर रखने वाला वजीम शायर, वजीम लहजा, जिसको कायनात आलम के लोग जनाब शकील आरफी फर्रुखाबादी के नाम से मौसूम करते हैं। अगर मजमे से कोई एक दीवाना खड़ा होकर नारा बुलंद कर दे तो मैं जनाब शकील आरफी फर्रुखाबादी, एक शख्स इधर से भी खड़ा हो जाए। सुभान अल्लाह। हमारे भाई ने नारा बुलंद कर दिया, मैं दुआ करता हूँ इस नारे के सदके में अल्लाह इनको इतनी तंदुरुस्ती दे दे कि किसी वहाबी पर गिर जाए तो फौरन ही दम तोड़ दे, है ना। जनाब शकील आरफी फर्रुखाबादी आप तक पहुंच रहे हैं। मैं एक नारा लगाता हूं, आप जवाब दीजिएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से हजरत मस्तान शाह रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा का हिंदुस्तान, मसलके आला हजरत, मरकज़ अहले सुन्नत बरेली शरीफ, ख्वाजा का हिंदुस्तान, शायर इस्लाम जनाब शकील आरफी फर्रुखाबादी। ज़बान से बोल तो सकते हो हम हुसैनी हैं, बोल तो सकते हो हम हुसैनी, ज़बान से बोल तो सकते हो हम हुसैनी हैं, तुम आंसुओं का खजाना कहाँ से लाओगे। ज़बान से बोल तो सकते हो हम हुसैनी हैं, तुम आंसुओं का खजाना कहाँ से लाओगे। नबी के दीन पे मिटने की बात करते हो, हुसैन जैसा कलेजा कहाँ से लाओगे। वाह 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 वाह। कलमा कुरान मज़हबो काबा बचा लिया। कलमा कुरान मज़हबो काबा बचा लिया। एक सजदा हुसैन ने, एक सजदा हुसैन ने क्या क्या बचा लिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वाह वाह वाह। शकील भाई जिंदाबाद। रात दिल से दुआ कर दे कि शकील भाई की आवाज खुल जाए और
उनकी आवाज पे वही चाशनी, वही लचक, वही आवाज आ जाए। आप हजरात आस्ताने औलिया पे बैठे हुए हैं, दुआ कर दें इनकी आवाज खुल जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी जी हाँ, जहाँ तक आप साथ देंगे इंशाल्लाह आएगी वो। और मैंने कहा ना 2-4 रोज आराम करने के बाद ठीक हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। एक सजदे हुसैन ने क्या क्या बचा लिया, और जब करबला में मौत का बाजार गर्म था, जब करबला में मौत का बाजार गर्म था, जब करबला में मौत का बाजार गर्म था, शबीर ने नमाज को, शबीर ने नमाज को जिंदा बचा लिया, शबीर ने नमाज को। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत हुसैन, दीने मुस्तफा, जनाब मोहतरम शकील आरफी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह, आ जाइए, आ जाइए। वाह वाह, शबीर ने नमाज को, बहुत अच्छे से किया भाई, वाह वाह शबीर ने नमाज को जिंदा बचा लिया, शबीर ने नमाज को जिंदा, जब करबला में मौत का बाजार गर्म था, शबीर ने नमाज को जिंदा बचा लिया, शबीर ने नमाज। और देखें हुजूर सैयद कामिल मियाँ साहब तशरीफ़ रखते हैं, मैं उनके हवाले से उनके चेहरे की ज़ियारत कर रहे हैं आप हजरात। इमाम पाक का एक बेटा उधर मौजूद है और एक बेटा यहाँ मौजूद है, चेहरे की ज़ियारत करें। उस बेटे तक हम लोग नहीं पहुँच पाते अगर ये लोग ना होते। मैं एक शेर पहुँचाता हूँ जो वजाहत करना चाहता हूँ। वाहिद भाई शेर सुनिए। हज़रत इमाम जी मोहब्बत, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन की ज़ात मुक़द्दस को जहन में रखिए और शेर मुलाहज़ा करें। शबीर ने नमाज को जिंदा बचा लिया, शबीर ने नमाज को हम आसियों को मिल सके निस्बत रसूल की। शेर समाप्त करें। हम आसियों को मिल सके, हम आसियों को मिल सके निस्बत रसूल की, इस वास्ते हुसैन ने, इस वास्ते हुसैन ने बेटा बचा लिया, इस वास्ते इस
واسطے حسین نے، اس واسطے حسین نے بیٹا بچا لیا، حسین نے۔ بہت ہی اچھا آپ لوگ سن رہے ہیں۔ ایک شعر سنیں، پانی اگر ہو تو عنایت کر دیں۔ ایک شعر سنیں کہ متاع زندگی کیا چیز ہے، دم توڑ دیں گے ہم۔ متاع زندگی کیا چیز ہے، دم توڑ دیں گے ہم۔ نبی کا در نہ چھوڑیں گے، یہ دنیا چھوڑ دیں گے ہم۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، جشن عید میلاد النبی، زندہ باد، حضرت بابا مستان صاحب، زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، واہ واہ۔ نبی کا در نہ چھوڑیں گے، یہ دنیا چھوڑ دیں گے ہم۔ بہت اچھا سن رہے ہیں۔ اور میں نے بھارت گنج کی عوام مجھے بہت چاہتی ہے، اگر کوئی صاحب چاہیں تو ایک مکان یہاں مجھے دے دے، میں یہی رہنے لگوں گا۔ نہیں ارے بھائی حافظ صاحب الحمدللہ، میں ارے بھائی دوسرا جملہ بھی تو ٹھیک ہے، دوسرا اللہ اللہ، آپ لوگ دوسرا جملہ تو سن لیں۔ آپ کو یہ کہنا چاہیے ایک نہیں سارے مکان آپ کے ہیں، سب گھر اپنے ہیں۔ اور میں ان تمام اپنے بھائیوں سے معذرت چاہتا ہوں، میری اپنی خواہش تھی، شہرتوں کے دشمن طرح طرح کی باتیں کرنے لگتے ہیں، ثبوت کہیں نہیں پاتے وہ، اور جھوٹ کی عمر نہیں ہوتی۔ میں یہ جانتا ہوں کہ یہ مرکزی جگہ ہے، بھارت گنج میں سب سے پہلی مرتبہ میں یہاں آیا، تو میری اپنی تمنا تھی کہ بھارت گنج اب پھر سے جانا شروع کروں گا، پہلے مستان بابا کے یہاں جاؤں گا، پھر انشاءاللہ سب لوگوں کے یہاں جاؤں گا۔ ایسی کوئی بات نہیں، کسی کے دل میں کوئی شکوہ اس کو دور کر دے۔ درود پاک پڑھنے اللہ صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ایک کلام ہمارا بہت تیزی سے چل رہا ہے، بہت فورس کے ساتھ اسے پڑھنا پڑتا ہے، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں، اور میری عادت بھی ہے کہ شعر اچھے کہنے کی جو میں نے اپنی عادت بنائی ہوئی ہے، وہ چاہے ابھی سمجھ میں آئے لوگوں کو یا بعد میں، بالکل تازہ کلام جس کو میں آپ کے سامنے پڑھوں گا پہلی مرتبہ، ایک آدھ جگہ پڑھا بھی نہ آیا ہوگا آپ کے ذہن میں، لیکن ابھی وہ کلام سن لیں جو بہت چل رہا۔ حبیب خدا کی ضرورت پڑے گی، شہ انبیاء کی ضرورت پڑے گی، شہ انبیاء کی ضرورت پڑے گی، حبیب خدا کی ضرورت پڑے گی، شہ انبیاء کی ضرورت پڑے گی، قیامت میں اپنے قیامت میں اپنے ہوں یا غیر سب کو میرے مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی، قیامت میں اپنے ہوں یا غیر۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قیامت میں اپنے ہوں یا غیر سب کو میرے مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی، قیامت میں اپنے ہوں یا غیر سب کو میرے مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی، میرے مصطفیٰ کی ضرورت پڑے گی۔ اور شعر سنیے،
صداقت عدالت سخاوت طلب ہے تو صدیق فاروق عثمان ملیں گے، تو صدیق فاروق عثمان ملیں گے۔ صداقت عدالت سخاوت طلب ہے تو صدیق فاروق عثمان ملیں گے۔ شجاعت کی شجاعت کی سلطانیہ چاہتے ہو تو شیر خدا کی ضرورت پڑے گی۔ شجاعت کی سلطانیہ چاہتے اور واحد انصاری صاحب نے بہت اچھے شعر سنائے۔ ہمارے حضرت علامہ مولانا زکریا صاحب نے بھی بہت اچھا خطاب نسبت کے تعلق سے دیا۔ دیکھیں میں جس مفہوم کا شعر پہنچانے جا رہا ہوں، یہ جو پسینہ سے تھوڑا تھوڑا آپ کے چہروں پر آ رہا ہے، یہ ٹھنڈک میں تبدیل ہو جائے گا، محسوس کریے گا۔ شعر بول دیتا ہوں۔ اگر تم وسیلے کے قائل نہیں ہو، اگر ان کے دامن کے سائل نہیں ہو، اگر ان کے دامن کے سائل نہیں ہو، اگر تم وسیلے کے قائل نہیں ہو، اگر ان کے دامن کے سائل نہیں ہو، سرے گرم یہ حشر تم کیا کرو گے؟ سرے گرم یہ حشر تم کیا کرو گے؟ جو ٹھنڈی ہوا کی ضرورت پڑے گی، سرے گرم یہ حشر تم کیا کرو گے؟ سرے گرم یہ حشر تم کیا کرو گے؟ سرے گرم یہ حشر تم کیا کرو گے؟ جو ٹھنڈی ہوا کی ضرورت پڑے گی۔ اور شعر سنیے، ساری دنیا کے لوگ ایک طرف، ساری دنیا کی نمازیں ایک طرف، ساری دنیا کی انسانیت ایک طرف، ساری دنیا کی تمام قربانیاں ایک طرف، کربلا کے 72 شہیدوں کا کردار ایک طرف، ایک سجدہ حسین ایک طرف۔ میں شعر پہنچاتا ہوں، سماعت کر لیں۔ انہی کی بدولت وقار حرم ہے، انہی کی بدولت ہے زندہ نمازیں، انہی کی بدولت ہے زندہ نمازیں، انہی کی بدولت وقار حرم ہے، انہی کی بدولت ہے زندہ نمازیں، بغیر ان کے سجدے بغیر ان کے سجدے نہ مقبول ہوں گے، شہ کربلا کی ضرورت پڑے گی، بغیر ان کے سجدے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد زندہ باد، شہ کربلا کی سبحان اللہ، کیا کہتے ہیں، واہ واہ واہ۔ دیکھیں ہاں بہت محبت سے سن رہے ہیں یہ حضرات، اور میں اپنی اس وقت کی جو آواز نکلنے کی چھمتا ہے اس سے کئی گنا آگے جا کر کے آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ بھی بیدار ہو جائیں۔ بہت فٹ پھاٹ ایک دم تیار، واحد انصاری صاحب بالکل تیار تھے اور فٹ ہیں وہ، انہوں نے بہت دیر تک آپ کو گھمایا کھلایا،
اور بالکل سہل ممتنع میں آپ کی زبان میں انہوں نے بات کی، اچھے اچھے اشعار سنائے. بس آپ بولتے رہیں گے تو میں اسی آواز میں ایسے ایسے شعر سنا کر کے جاؤں گا کہ آپ کو لگے گا کہ بالکل جو گیپ بیچ میں ہوا اتنے دن نہیں آئے وہ ختم ہو جائے گا. کہتے ہیں سبحان اللہ. شہ کربلا کی ضرورت پڑے گی، ہے دامن میں جس کے غبار مدینہ، رہے جس کو ہر دم شمار مدینہ، رہے جس کو ہر دم شمار مدینہ، ہے دامن میں جس کے غبار مدینہ، رہے جس کو ہر دم شمار مدینہ. نہ چھو پائیں گے درد دنیا کے اس کو، نہ چھو پائیں گے درد دنیا کے اس کو، نہ اس کو دوا کی ضرورت پڑے گی، نہ چھو پائیں گے درد دنیا کے اس کو، نہ اس کو دوا کی ضرورت. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں.